بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امرنی ربی بتسع خشیت اللہ فی السر والعلانیہ وکلمۃ العدل فی الغضب والرضا والقصد فی الفقر والغنا وان اصل من رحم من قطعنی واعطی من حرمنی واعفو عن من ظلمنی وان یکون صمتی فکرا ونطقی ذکرا ونظری عبرہ وآمر بالعرف وقیل بالمعروف. رواہ حسین. حدیث پاک ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت کی 10 نصیحتیں 9 نصیحتیں ذکر فرمائی کہ اللہ رب العزت نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ان 9 نصائح پر عمل کرنے کا حکم دیا تھا، جن میں سے 5 کا بیان ہو چکا تھا. 6ٹی نصیحت اللہ رب العزت کی وہ یہ تھی کہ جو شخص تم پر ظلم کرے ان کے ساتھ تم بھلائی کا معاملہ کرو. کہ وعفو عمن ظلمنی، کہ جو مجھ پر ظلم کرے، اب میرا انتقام کی طاقت بھی ہے، میرے پاس انتقام کی قوت بھی ہے، انتقام کے ذرائع بھی ہیں، لیکن اب غصہ نہ ظاہر کرے، بدلہ نہ لے، بلکہ اس کو معاف کر دے. تو جو شخص اس موقع پہ غصہ نہیں کرے گا بلکہ معاف کر دے گا، اللہ تعالیٰ اس وقت اس کو معاف کریں گے جس وقت اس کو معافی کی ضرورت ہوگی، یعنی قیامت کے دن اللہ اس شخص کو معاف فرمائیں گے. حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجمع سارا کا سارا اللہ رب العزت کے حضور بیٹھا ہوگا تو اللہ فرمائیں گے کھڑا ہو جائے وہ شخص جس کا میرے اوپر حق ہے، کھڑا ہو جائے وہ شخص جس کا میرے اوپر حق ہے. تو سارے حیران پریشان، عربوں کا مجمع، سارے عربہ عرب لوگ کھڑے بیٹھے ہوں گے، تو ان میں سے وہ لوگ کھڑے ہوں گے جن کو غصہ آیا، وہ غصہ نافذ کر سکتے تھے لیکن انہوں نے غصے کو نافذ نہیں کیا، ایسے لوگ کھڑے ہو جائیں گے اور اللہ ان کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں بھیج دیں گے. یہی معاملات ہوتے ہیں گھروں کے اندر. کبھی بیوی کا غصہ آتا ہے وہ اپنا بس چلاتی ہے، کبھی شوہر کو غصہ آتا ہے وہ اپنا بس چلاتا ہے. ہمیں کسی نے کوئی قصور کر دیا، اگر ہم اس سے بدلہ نہیں لے سکتے تو اپنے دل کے اندر بات بٹھا لیتے ہیں اور بٹھائے رکھتے ہیں، اور جب کوئی موقع ملتا ہے اس کی غیبت کر دی، جب کبھی موقع ملتا ہے تو اس کو گالی دے دی، دل ہی دل میں اس کو برا بھلا کہہ دیا. یہ بڑی نقصان دہ چیز ہے. آپ کو جس شخص سے نفرت ہے، جس شخص نے آپ کے ساتھ برا کیا، دل ہی دل میں اس کو معاف کر دیں. جب شیطان دل میں خیال ڈالے تو اس کو کہے بھی معاف کر دیے نا، آپ کیا کرنا ہے. تو ایسا شخص وَأَعْفُ عَمَّنْ ظَلَمَنِي، جس نے تجھ پر ظلم کیا اس کو معاف کر دو. جب اس کو معاف کر دو گے تو بڑی راحت رہے گی، بڑی راحت رہے گی. شریعت نے بڑا خوبصورت طریقہ سکھایا. خیر خاری، یہ مختصر بات ہے. پھر اس کے بعد ساتویں چیز، ساتویں نصیحت، اَن يَكُونَ صَمْتِ فِكْرًا، فرمایا کہ میری خاموشی غور و فکر ہو. جب میں خاموش رہوں تو اسماء و صفات اور مصنوعات الہیہ پر غور کروں. اَن يَكُونَ صَمْتِ فِكْرًا، کہ اپنی خاموشی جو ہے وہ خاموشی فکر میں گزارے، نہ یہ کہ خاموشی وساوس میں گزارے، نہ یہ کہ خاموشی کے اندر گندے خیالات پکائے، نہ یہ کہ خاموشی کے اندر گناہوں کے منصوبے بنائے، نہ یہ کہ خاموشی کے اندر کوئی فضول قسم کی بات سوچے، بلکہ خاموشی جو ہے اَن يَكُونَ صَمْتِ فِكْرًا، کہ خاموشی کے ساتھ کچھ دیر فکر کے ساتھ گزارا جائے کہ بھئی میرا آخرت کا کیا بنے گا، اللہ کے سامنے میں نے کس حال میں حاضری دینی ہے. اَن يَكُونَ صَمْتِ فِكْرًا، اللہ کے نبی کو نصیحت کی جا رہی ہے کہ اب کچھ دیر خاموش اس فکر میں بیٹھا کرو. تو یہ معمول ہم کو بھی بنانا ہے کہ کچھ دیر خاموشی ایسی ہو کہ جس میں اللہ رب العزت کو یاد کیا جائے، جس میں اپنی آخرت کو یاد کیا جائے، خاموشی فکر کی ہو. وَنُطْقِ ذِكْرًا، اور زبان سے جب بھی کوئی بات کرے
تو اللہ کا ذکر لازمی کرے، چاہے بزنس کی کیا بات ہے، چاہے دنیاوی کام ہے، محض ہنس کے بول کر اٹھ جانا یا محض کاروباری بات کر کے اٹھ جانا یہ کافی نہیں ہے، بلکہ کچھ اس مجلس کے کفارے کے طور پر سبحان اللہ الحمدللہ یہ تھوڑا سا اللہ کا ذکر کر لیا کرے، یہ بھی ہے. اور پھر نویں اور آخری چیز کہ جب بھی نظر اٹھاؤ عبرت کی نگاہ سے اٹھاؤ، عبرت کی نظر سے اٹھاؤ، کسی کو تحقیر کی نظر سے مت دیکھو، کسی کے سامنے کسی کو بدگمانی کی نظر سے مت دیکھو، کسی کو بدنگاہی کی نیت سے مت دیکھو، تحقیر کی نیت سے مت دیکھو. اگر دیکھنا ہے تو عبرت کی نیت سے دیکھیں، کسی بیمار کو دیکھنا ہے تو عبرت کی نیت سے دیکھیں، کسی امیر آدمی کو دیکھنا ہے تو عبرت کی نیت سے دیکھیں، کسی خوشحال آدمی کو دیکھنا ہے تو عبرت کی نیت سے دیکھیں. عبرت مطلب یہ ہے کہ اس کے پاس خوشی ہے اللہ کل مجھے بھی دے دیں گے، اس کے پاس خوشی ہے میرے پاس بھی ہوگی تو میں اللہ کا شکر ادا کروں گا، اور اپنے اوپر خوشی ہے تو اس خوشی پر اللہ کا شکر ادا کرے. کسی کے اوپر غم ہے یا کسی کو تکلیف میں دیکھ رہے ہیں تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے اور اللہ سے پناہ مانگے کہ اللہ جی مجھے اس بیماری سے آپ بچا کے رکھیے جس بیماری میں آپ نے اس شخص کو مبتلا کیا ہے. تو جب نظر اٹھائے تو عبرت کی نظر اٹھائے، عبرت کے ساتھ دیکھیں. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.